أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان الإمام، آج جنوري 1964 کی 12 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ بقرہ کی آیت 125 سے ہوتا ہے. تجدید یادداشت کے لیے دہرا دوں، میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کریم کی تعلیم کا اور اس کے پروگرام کا منتہا اور مقصود یہ ہے کہ پوری انسانیت کی ایک عالمگیر برادری بنا دی جائے. کان الناس امتا واحدۃ، وہ ٹکڑوں میں بٹی ہوئی انسانیت کو تدریجاً اس منزل مقصود کی طرف لے جاتا ہے، اور اس کے پروگرام کی ہر کڑی در حقیقت ایک قدم ہوتا ہے جو آگے اٹھتا ہے اس منزل کی طرف جانے کے لیے. اس ضمن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام موقف اعلیٰ کی حیثیت رکھتے ہیں، کے ہاتھوں سے اس عالمگیر برادری کی پہلی عید رکھی گئی. یہ پہلی عید رکھنے والا ہمارے ہاں کی طرح کی بات نہیں تھی، بلکہ یہ تھا کہ سب طرح ابراہیم ربو نے کلم فاطمہ ہننا، ابراہیم کو نمود ذات کے بہت سے مواقع ہم پہنچائے گئے اور وہ ہر بات میں پورا اترا، تو اس کے بعد اس سے یہ کہا گیا کہ انی جائل و کل الناس اماما، کہ اب تو نو انسانی کی امامت اور لیڈرشپ کا مستحق ہوا ہے. جو اس قسم کی سیرت اور کردار کا حامل ہو اسے یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اتنی عظیم عمارت کا فاؤنڈیشن سٹون رکھے. من ناس امام، آپ دیکھتے ہیں کہ یہ من ناس، اور میں نے اس کے بعد یہ عرض کیا تھا کہ کعبے کے متعلق قرآن کریم میں جہاں جہاں ذکر آتا ہے اسے للناس کہا گیا. کسی خاص اہل مذہب، کسی خاص گروہ، کسی خاص جماعت کا مرکز نہیں ہے، وہ انسانیت کا مرکز ہے. اور یہ جسے امت وسطی کہا گیا ہے، آپ کو یاد ہوگا میں نے بتایا تھا، وہ امت جو دنیا میں ہر قوم اور ہر فرد سے ایک سے ڈسٹینس ہو، اس کے متعلق کہا گیا تھا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین قوم ہو جو نئے انسانی کے فائدے کے لیے اٹھائی گئی. اس امت کا کام صرف ایک کنوینر کا یا اس مرکز کے محافظ ہونے کا، مرکز وہ اس امت کی مضبوط نہیں ہے، نہ ہی اس کے لیے مخصوص ہے، نہ ہی اس کی اس سے مناسبی ہے، وہ للناس ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، جب خدا کسی چیز کو اپنی طرف منسوخ کرتا ہے، جیسے کہ کعبے کو کہا کہ وہ بیتی ہے، میرا گھر ہے، تو
اس کے عملی معنی یہ ہوتے ہیں کہ وہ کسی فرد گروہ جماعت کی ملکیت نہیں ہو سکتا، وہ پوری انسانیت کے لیے کھلا رہنا چاہیے. اور یہی وہ چیز تھی جس کے متعلق کہا یہ سورہ بقرہ کی 125 آیت، اس کے ابتدائی حصہ میں نے پچھلی دفعہ پیش کیا تھا، پوری آیت آج سامنے آئے گی. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اس مرکزی مقام کے ہم نے منتشر انسانیت کے جمع ہونے کا نقطہ قرار دیا، مرکز قرار دیا. محض کیا تھا کہ مسابقاً اس مقام کو کہتے ہیں جہاں ہر پھر کر ادھر ادھر سے گھوم کر انتشار کے بعد پھر سے مجتمع ہوا جائے، انسانیت جہاں جیتا ہے جن وادیوں میں جیتا ہے سرگرداں پھرے، اپنے خود خاصہ نظاموں کے ماتحت جس طرح جیتا ہے اپنے لیے دو بندیاں اور فرقہ سازیاں بنائے، لیکن اسے بالآخر ایک مرکز پر آنا ہے. اور وہ اس ایک سنگل کے طور پر وہ مرکز محسوس جو ہے اسے کعبہ کہا گیا ہے. اس عالم بہت کا مسابت الناس، اور اس کی بنیادی خصوصیت یہ ہے وہ امن، یہی ہے وہ طریق کہ جس سے پوری انسانیت میں پوری اقوام عالم میں پیس امن قائم ہو سکتا ہے. امن قائم ہونے کی کوئی دوسری صورت نہیں ہے جب تک انسانیت گروہوں میں، قوموں میں، وطنوں کے دائروں میں گھری ہوئی ہے، بٹی ہوئی ہے، امن قائم نہیں ہو سکتا. یہ ایک عالمگیر برادری بنے گی تو پھر ہی اس کو امن نصیب ہوگا. یہ چیز نصیب ہو گئی آپ حضرات کے، یہ چیز ہمارے سامنے آ گئی، اور اس کے بعد اب حکم ہے اس امت کے لیے وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. میں نے عرض کیا تھا پچھلی دفعہ کہ قرآن جو کچھ دیتا ہے وہ تو دین کا نظام ہے، اس کے بعد ہم نے اس دین کو مذہب میں بدل لیا، گاڑی دوسری پٹری پر جا پڑی. قرآن میں رد و بدل تو کیا نہیں جا سکتا تھا، تو خدا نے اس کی حفاظت کا ذمہ لے رکھا ہے. الفاظ سے اس کو وہی رہے، الفاظ کا مفہوم بالکل مذہب کے تصور کے مطابق بدل دیا گیا. اس نے کہا تھا ان جائزوں کا لے نا سے امام، وہ امامت نو انسانی اقوام عالم کی لیڈرشپ تھی. ہمارے ہاں پھر یہ امامت مسجد میں نماز پڑھانے کی رہ گئی. مسجد وہ مقام تھا کہ جہاں انسانیت کو خدا کے قوانین کے سامنے جھکنا تھا، مذہب میں آ کے وہ صرف پوجا پاٹ کے لیے ایک پرستش گاہ بن گئی. ابراہیم کو قرآن نے کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا میں نے وہ آیت پیش کی تھی کہ یہ ہے وہ جس کی زندگی تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ پیش کرتی ہے، ماڈل ہے تمہارے لیے. یہاں یہ قرآن نے کہا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، صحیح قرآنی مفہوم تو بعد میں عرض کروں گا، عام ترجمہ بھی آپ کے سامنے آئے گا کہ مقام ابراہیمی کو مصلی بناؤ، تو مصلی تو ہم کہتا نہ ہوں کہ ان کا امامت انسانیت بدل گئی، نصیب جو امام مسجد ہو گئی نصیب. اب یہ جو ہے مقام ابراہیمی کا مصلی، یہ کیا کیا جائے سر؟ حرم کعبہ میں ایک مقام کے اوپر مصلی بنایا، میں نے کہا کہ یہ بنایا مصلی، تو وہ کہا مقام ابراہیم.
وہاں جا کے دو نفل تن لینا آدمیوں کے لیے جنت کی ضمانت. یہ ہوا اس آیت کا عملی تعبیر. اس سے عمل بھی ہوا کہ حرم کعبہ نے ایک خاص مقام کے اوپر جا کر دو نفل تن لینا یہ ہو گئی اس آیت کی عملی تعبیر. کترو تم مقام ابرا بھومی کے مسلح. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھر مسجد میں آ کے بات کیا ہوتی ہے کہ تلائے ابرا بھومی اتنے عظیم مواقع نمود اعزاز تھے کہ جہاں ان کا کریکٹر اور بلندی سیرت چمک کے ستاروں کی طرح سامنے آتی تھی. میں نے عرض کیا تھا کہ وہ جو تھے ان کے متعلق تو کہا کہ وہ کان چیزیں تھیں. یاد ہوگا آپ کو تفسیر میں جو آپ کو آیا کہ ابرا بھومی کے کون سے مقام تھے جس میں تلا اور آزمائش ان کی گئی تھی. موچھوں کو کروانا, ناخن کٹوانا, بکروں کے بال لینا, نیو زیر گھاس لینا, ختنہ کرنا اور دو اور اس میں جمع کر دیے گئے, وشواس کرنا, جمعے کے دن غسل کرنا. یہ تھے وہ اہم ترین مقام کے جن میں ابرا بھومی پورا اترا اور اس سے کہا گیا کہ ہاں تمہیں مقام دیا. مجھے سے آداب کو تبدیل رکھنا بدلنے کے لیے یہاں اتر آئے ہم. یہ مقامات تھے جو اس نے طے کیے ابراہیم. امامت نو انسانی مسجد کی امامت میں بدلی. مقام ابراہیمی حرم کعبہ میں ایک متاح کے اندر ایک مقام تھا, اس کو کہا گیا کہ یہ ہے جہاں نماز پڑھی تھی ابراہیم. مصلی تو آپ کو معلوم ہی ہے. آئیے قرآن کی طرف. ابراہیم زندگی کے ہر گوشے میں اس معیار پر پورا اترا جو امامت نو انسانی کے لیے مقرر کیا گیا تھا. اس کے بعد اس نے کہا کہ ہاں اب تمہیں یہ حق حاصل ہے کہ تم اس مقام کی اس مرکز کی جسے اس پر انسانیت میں جمع ہونا ہے اس کی پہلی اینٹ رکھو. اس کی تعلیمت تمہارے ذمہ ہے. یہ کرنے کے بعد اب اس امت کو جو اپنے آپ کو ملت ابراہیمی کی پیراہ کہلاتی ہے کہا کہ تمہارے لیے اب کرنے کا کام یہ ہے. اب سنیے مسلح جسے کہتے آپ کو یاد ہوگا میں نے سلاد کے متعلق عرض کیا تھا کہ عربی زبان میں بنیادی طور پر یہ جو میں مفہوم بیان کر رہا ہوں کچھ میرا خود پراجیدہ نہیں ہے. عربی زبان کا کوئی مختلف لغت آپ لے لیجیے اس میں آپ کو یہ لفظ ملیں گے. سلاد کے معنی ہوتا ہے ریس کورس میں, ریس میں, گھوڑ دوڑ میں پہلے نمبر پہ گھوڑے کے پیچھے پیچھے جو دوسرے نمبر پہ گھوڑا یوں چلے کہ پہلے گھوڑے کی کناٹ میں دوسرے گھوڑے کی پشت کے ساتھ ساتھ رہیں. وہ اس سے آگے تو نہ بڑھے لیکن ان دونوں کے درمیان بود اور فاصلہ بھی نہ ہو. اس انداز سے جو اس طرح سے زندگی کے میدان میں سرپٹ چلے جانے والا ہو یہ جو پچھلا گھوڑا ہوتا ہے اسے عربی زبان میں مصلی کہتے ہیں. خدا نے یہ کہا تھا کہ تم دعا مانگا کرو ایک طرف صراط المستقیم اور دوسرے مقام پہ کہا تھا انا ربی علی صراط المستقیم میرا خدا بھی صراط المستقیم سے جا رہا ہے. اب مصلی وہ ہوا کہ جو آگے آگے تو وہ خدا جا رہا ہے یعنی خدا کا نظام, خدا کا قانون, اس کا پروگرام اور یہ اس طرح سے اس کو فالو کر رہا ہے, اس طرح سے اس کو اتباع کر رہا ہے کہ اس سے آگے تو نہیں بڑھ سکتا لیکن اس میں اور اس میں دو دو تبادت بھی نہیں جاتے رہتا. دیکھتے ہیں قرآن کا اجاز اور قرآن کا انتخاب الفاظ کا. یہ جو عمل ہے اس طرح سے چلنا, اس طرح سے اتباع کرنا,
یعنی آپ دیکھیے نہیں اسے جہاز میں بازو تو برادران عظیم کے آگے نہیں کر سکتا ہوں اس سے، لیکن پیچھے بھی اتنا نہیں رہ سکتا کہ دونوں کا دو در فصل ہو جائے، اسے کہتے ہیں سلاب. یہ جو ریس پورس ہوتا ہے جس کے اوپر یہ کہا کیا جاتا ہے اسے مسلح کہتے ہیں. کہا کہ زندگی کی دوڑ میں تم نے چلنا ہے تو مقام ابراہیم کو اپنے لیے مسلح بنا. دوڑے اس راستے کے اوپر جس کے اوپر وہ چلا تھا. مقام ابراہیم کیا تھا؟ امامت نئے انسانی. ابھی دو لفظ پہلے تو یہ کہا گیا انہیں جائلے کا دن نہ سے امام. مقام تو آپ سمجھتے ہیں نا کہ اس کا مقام بڑا بلند ہے صاحب. مقام کے معنی بھی موسم سے ہو جاتی. یہ جو ابراہیم کو پوزیشن حاصل ہوئی تھی یہ ہونا چاہیے جو میدان کے جس کے اندر تم اس انداز سے دوڑو اور وہ ہونی چاہیے تمہاری منزل مقصود کہ پوری انسانیت کو اپنی امانت سگڑا کے اندر بیٹھے ہوئے ایک عالمگیر برادری بناؤ جس کا مرکز محسوس جس کا ایک سمبل جو ہے وہ یہ کعبہ ہونا چاہیے. اور مقصد اس کو یہ ہوگا امن انسانیت میں امن قائم ہو جائے گا. وہ تخذ من مقام ابراہیم مصلی. غور فرما رہے ہیں آپ دین میں کیا چیز ہوتی ہے؟ مذہب میں الفاظ وہی ہوتے ہیں، اس کے اندر روح نہیں رہتی. مذہب دین کی منی شدہ لاش کو کہتے ہیں برادران عزیز. ہم درمیان میں اتنا چاہیے حکم دیتے ہوئے ملت ابراہیمی کی نسبت اپنی طرف کرنے والی قوم کے لیے احدنا الى ابراہیم و اسماعیل ان تطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. عزیز آیات آ رہی ہیں عزیزان مانی. ہم نے ابراہیم سے کہا، ابراہیم اور ان کے بیٹے اسماعیل سے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ جلیلہ آگے چل کر آئے گا، میں وہاں تفصیل بیان کروں گا. یہاں باپ بیٹا دونوں کے متعلق یہ کہا گیا ہے. کہا ہم نے یہ کہ ہمارے گھر کو وہ پاکیزہ کر دیں، پاک و صاف کر دیں. وہ کون سی چیزیں ہیں کہ جس سے پاک اور صاف کیا جا رہا ہے گھر کو؟ گھر میں جھاڑو دینا اس کے لیے تو کوئی آسمانی حکم کی ضرورت نہیں ہے برادران عزیز. کوئی بھی کہیں بیٹھنا چاہتا ہے وہاں اپنی جگہ کو صاف کر لیتا ہے. یہ بیٹے جو کہا ہے خدا کا گھر، اسے ہر غیر خداوندی اثرات سے پاک و صاف رکھنا، یہ تھا جو کہا گیا تھا. یہ ہے منزل لا الہ کی، کوئی الہ باقی نہ رہے. یہ جو اس کی ایک محسوس شکل تھی جو کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے میں داخل ہونے سے پیش کے اندر اس کے جتنے بت رکھے گئے تھے ان کو نکال باہر کیا تھا. جتنی غیر خداوندی معصومیت کی ایک محسوس کی شکل تھی، ورنہ خود تو اس کی ایمانی حیثیت ہوتی نہیں ہے. ان کا نکالنا بھی ایک محسوس عمل تھا، حقیقت اس کی یہی تھی. تو یہاں غیر خداوندی نظام کا کوئی عمل اور دخل نہ ہو. کوئی الہ، الہ کے معنی تو آپ کو معلوم ہے جس کی معصومیت اختیار کی جائے. غیر خدا کی معصومیت کا تصور بھی یہاں نہ ہو. اور مرکز بنا کعبہ دو چیزوں کا، عالم انسانیت کو ایک مقام پر جمع کرنا، عالمگیر برادری میں اسے متشکل کرنا،
اور یہ عالمگیر برادری وہ ہے کہ جو دنیا میں خدا کے قوانین کے علاوہ کسی قانون کے سامنے نہ جھکے اور کسی کی حکومت کو تسلیم نہ کرے. قہر بیتی للطائفین والعاکفین, قہر بیتی گھر کو پاک بنائے. دن میں آپ نے دیکھا اس کا مقصد کیا تھا, نظر میں اب حج کے موقع پر غسل دیا جاتا ہے خانہ کعبہ. کہتے ہیں کہ وہ مشک اور امبر اور کیڑا اور گلاب سے دھویا جاتا ہے. جلالت میں آپ سے نیچا ہے عرب, وہ خود جا کے اسے صاف کرتے ہیں. بڑے بڑے ڈگنیٹریز بلائے جاتے ہیں, پھر وہ جو اس کا دھون ہوتا ہے اس کو شیشیوں میں بند کیا جاتا ہے اور اسے پھر سال بھر اعلیٰ ترین تحفہ جو وہاں سے ملتا ہے کسی کو, وہ شیشی ہوتی ہے جس میں وہ دھون ہوتا ہے کعبے کا. جو اسی کا تتبہ ہے کہ جو آپ کے یہاں بھی مزاروں میں غسل دیا جاتا ہے سال کے بعد. بیت ہو گیا وہ گھر, ہم کا ہیرا بیت ہو, یہ ہو گیا اس کو صاف کرنا گھر کے. ابراہیم اور اسماعیل سے کہا گیا جیسا میں نے عرض کیا ہے. تو یہ ایک مقام تو ایسا دنیا میں ہونا چاہیے کم از کم کہ جس میں خدا کے سوا کسی اور کے سامنے انسان اپنی گردن کو خم نہ کرے. اتنی بڑی سرفرازیاں نصیب ہو جاتی ہیں اس انسان کو جو اس آستانے کے علاوہ کسی اور آستانے پہ نہ جھکے. لاؤ انسانیت کو اس مقام پہ, یہ ہے مقام ابراہیمی. قہر بیت للطائفین والعاکفین, مذہب میں آ کر طائفین ہو گئے کعبے کو گر طواف کرنے والے, وہ سات پھیرے لانے والے. عاکفین یہ وہاں کا تو مجھے معلوم نہیں. یہاں رمضان شریف کے آخری اسرا میں کسی مسجد کے ایک گوشے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک سال وہاں بیٹھیاں مسلح بٹھا کر وہ دن رات نہیں بیٹھے رہتے ہیں, صرف ضروریات کے لیے باہر آتے ہیں, دس دن کے لیے وہاں بیٹھے رہتے ہیں. کبھی نفل پڑھتے ہیں, کبھی تسبیح پھیرتے ہیں. اسے کہا جاتا ہے اعتکاف. تو اب یہ جو تھا, اس گھر کو تم پاکیزہ رکھو طائفین اور عاکفین کے لیے, پاکیزہ اس کو رکھو, وہ اس کے گرد گھومنے والوں کے لیے, یا جو جہاں متکف ہو کر بیٹھ جائیں اعتکاف میں بیٹھ جائیں. اب حج اس کا نام رہ گیا, کعبے کے گرد سات چکر لگانا یا مسجد الحرام کے کسی گوشے میں ساتھ بیٹھ جانا. دین میں کیا چیز تھی, قرآن کیا کہتا ہے, اس نے کہا تھا کہ وہ قزاد کا جالنا تم امتن وسطن لتکون شہداء علی الناس, ہم نے تمہیں ایک بین الاقوامی قوم بنایا ہے. بین الاقوامی ترجمہ بھی صحیح نہیں ہے, میں نے کہا تھا کہ اس کے معنی ایک ہی ڈسٹینس ہوتا ہے, ہر ایک سے یکساں مقام پر, نہ کسی سے زیادہ دوری نہ کسی سے زیادہ قرب. انصاف اور عدل کے لیے اس سے بہتر لفظ نہیں دیا جا سکتا برادر امیزی. مقصد تمہارا کیا ہے, شہداء علی الناس, پوری نو انسانی کی نگرانی کرنا. یہاں ایک نفس بتایا یا فریضہ بتایا اس قوم کا, طائف
طائف کہتے ہیں رات کا چوکی دار کوتوال، پہرا دینے والا، نگرانی کرنے والا، حفاظت کرنے والا، گھومنے والا گھروں کے گرد. یہ جو بیٹ ہوتی ہے آپ کے یہاں کی، یہ عربی کے لفظ کے اندر اس کو طواف کہتے ہیں. طائف کہتے ہیں رات کو گھوم کر چوکی داری کرنے والا. کہا کہ تمہیں ہم نے بنایا اس لیے ہے کہ پوری انسانیت سستی نیند سے اور تم پہرا دو ان کا. یہ جو امنن کہا تھا اس گھر کو، اس نظام کو، کہ یہ امن قائم کرے، تو امن قائم کرنے کے لیے تو آپ کو پہرا دینے والے کی ضرورت پڑتی. عربی زبان میں آج بھی طائف و طوال کو پہرا دینے والے چوکی دار کو کہتے ہیں. کہا مقصد یہ ہے تمہارا کعبے کے متولی بن کے اس طرح سے ہردوار کے پانڈے بننا نہیں مقصد. دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ابراہیم کا مقام ہے اس کی وجہ سے ریسپانسبلٹیز اور ذمہ داریاں کتنی آتی ہیں اس قوم کے اوپر. تم چوکی داری کرو تاکہ انسان یہ سست کی نیند سو سکے. اس قوم کے لیے ہمارے اس گھر کو ہر قسم کے غیر خدا بندی تصور عقیدہ اعتقاد نظریہ سے پاک اور صاف رکھے. بل آتفی آتف اکفا یا آپ کہتے ہیں الجھے ہوئے بالوں کو نہایت آرام سے اس طرح سے سلجھانا جس طرح سے مشکاتا کنگھی کرتی ہے. بکھرے ہوئے دانوں کو ایک سل کے تاگے میں پرو کر ایک سل کے مروارید بنا دینا. انسانیت کے الجھے ہوئے مسائل کو سلجھانے کے لیے جو قوم ہوگی، اس کے بکھرے ہوئے دانوں کو ایک سلک میں پرونے کے لیے یہ قوم کرے. اس گھر کو تم پاک کو صاف رکھو اس قوم کے لیے جو انسانیت کی پہرا دار بنے، چوکی داری کرے، ان کے الجھے ہوئے بالوں میں مسادگی کا کام کرے، ان کے بکھرے ہوئے دانوں کو ایک لڑی میں پروئے، ان کے انتشار کو رفع کرے، ان کے الجھے ہوئے مسائل کو سنوارے، ان گتھیوں کا حل تلاش کرے تاکہ انسانیت میں امن اور قائم ہو، امن قائم ہو جائے. یہ کچھ کس طرح سے یہ قائم کرے گی؟ پھر اسی آیت کو دیجیے، جالنا کو امتن وسطن لتکون شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا. تمہارا نظام یہ ہے کہ تمہارا جو مرکز ملت ہے تو تمہاری نگرانی کرے اور تم انسانیت کی نگرانی کرو. اب اس قوم کے لیے یہ نگرانی کیا ہے؟ ور رخ کا اس سجوم قوانین خداوندی کے سامنے جھکنے والے. بڑا لطیف فرق ہے ان دونوں کے اندر. ہر چند رکوع بھی جھکنے کو کہتے ہیں، سجدہ بھی جھکنے کو کہتے ہیں، لیکن جس مقام میں ہم آج ہیں یہاں سے اگر ہم نے پہنچنا ہو اس آخری منزل کے اوپر جو دین کا نظام چاہتا ہے، یعنی نظام خداوندی اپنی مکمل شکل میں جب متشکل ہو وہاں تک بتدریج پہنچا جائے گا. راستے کے جو مقامات ہیں اس میں بھی قوانین خداوندی کے سامنے جھکا جائے گا، لیکن یہ جھکنا مکمل طور پہ جھکنا ابھی نہیں ہوگا. اس میں بعض چیزیں ایسی ہوں گی جو قابل عمل ہیں، وہاں ہم جھکتے جائیں گے. بعض چیزیں ابھی ایسی ہوں گی جو پورے طور پر ہمارے کنٹرول میں نہیں آئی ہوں گی، ان میں ہم عبوری دور میں آگے بڑھتے چلے جائیں گے تاکہ ہم مکمل طور پہ جھکیں. اور آخر میں جب ہم اس منزل پہ پہنچ جائیں گے تو وہاں تکمیل ہو جائے گی ہماری عقائد کی. یہ جو آخری منزل ہے نظام کی، اس کو سجدے سے تعبیر کیا ہے، اور جو درمیانی منزل آپ کی ہے اس کو رکوع سے تعبیر کیا ہے. قرآن ہے عزیزان اللہ.
وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل ان تطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. یہ طہر بیتی کا یہی مفہوم سمجھ میں آ گیا. سجدہ جو ہے, جھکنا جو ہے, سر تسلیم خم کرنا, عطایت اختیار کرنا, محبوبیت اختیار کرنا صرف ایک خدا کے نظام اور قوانین کی, یہ ہے رسوع و سجود. اور یہ کچھ کرنے والی قوم یہ نہیں کہ اپنی اپنی نجات کی فکر میں لگ رہی ہے, یہاں تو اپنی نجات وہی اس کی سکتی ہے جو انسانیت کی نجات کے لیے کچھ کرے. فرد کی نجات کے اور کچھ معنی نہیں ہے. یہ قوم قوانین و خداوندی کے سامنے جھکے تاکہ یہ نو انسانی کی چوکیداری کرنے اور ان کے سلجھے الجھے ہوئے معاملات کے حل کرنے کے قابل ہو سکے. یہ تھا عزیزان من وہ نظام خداوندی جس کا مرکز تازہ باننا تھا اور جس کی بنیادی اینٹ مؤسس سے نظام خداوندی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقدس ہاتھوں سے لگائی گئی. ذرا تصور میں لائیے اس عظیم منظر کو کہ باپ اور بیٹا, باپ ابراہیم جیسا, بیٹا اسماعیل جیسا کعبے کی دیواروں کو اٹھا رہے ہیں, ہاتھ اس کام میں مصروف ہیں. اور آپ نے مزدوروں کو دیکھا ہوگا, وہ اپنی مشقت میں کمی کرنے کے لیے کچھ گنگناتے رہتے ہیں. خیال دوسری طرف بڑھ جاتا ہے, محنت سے زیادہ تکلیف نہیں ہوتی. وہ بھی یہ کر رہے ہیں, ہاتھ اس کام میں مصروف ہیں اور زبان پہ یہ آرزوئیں مقدس دعائیں بن کر آ رہی ہیں. یہ دو آیت نہیں بلکہ چار آیتیں اگلی جو ہیں یہ وہی دعا ہے جو یہ ایک معمار اور ایک مزدور مصروف کار رہتے ہوئے گنگناتے ہوئے اپنا کام کر رہے ہیں. اس قال ابراہیم رب اجعل هذا بلدا آمنا. پہلی چیز تو یہ کہ ہمارے نشو نما دینے والے اس شہر کو تو بلد امین بنا دے, امن کا مقام بنا دے انسانیت کے لیے. آپ کو معلوم ہے کعبے کی مکے کی خصوصیت یہ بتائی تھی, من دخلہ فقد امن, جو اس میں داخل ہو جائے اسے امن ملے گا. اور میں نے عرض کیا تھا داخل ہو جائے کہ میں نے یہ نہیں کہ اس شہر کی پناہ شہر کی فصیل کے اندر آ جائے, مقصد یہ تھا کہ اس نظام کے اندر آ جائے جس نظام کا یہ ایک سمبل ہے جسے ہم کعبہ کہتے ہیں. جیسے دارالخلافہ ایک سلطنت کا سمبل ہوتا ہے, اس کو امن کی جگہ بنا دے. سورہ نحل کی آیت 112 جو تھی میں نے آپ کے سامنے پیش کی, وہ قوم کے جسے خدا کی انعام یافتہ کہا جاتا ہے, اس کے لیے ہم دعائیں مانگا کرتے ہیں. صراط الذین انعمت علیہم, اس کے لیے قرآن نے دو چیزیں کہیں, وضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة یاتیہا رزقها رغدا من كل مكان. مثال دی ہے ایک آئیڈیا اور رزق کی فراوانیت, اور کہا کہ جب اس قوم میں پھر خدا کے قوانین سے اعراض برتا تو عذاب کا اللہ ہو لباس جوئے ول خو سے دماغ قانو یسمعون, انہوں نے خدا کے نظام کو چھوڑ کر خود ساختہ انسانوں کا نظام وضع کیا. نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ بھوک اور خوف کا عذاب ان کا مسلط ہو گیا. انعام خداوندی امن, رزق کی فراوانی, عذاب خداوندی خوف بھوک. ہم سے کہا یہ جاتا ہے کہ صاحب یہ دیکھیے
یہ مذہب میں روٹی کا سوال لے آتے ہیں، روٹی تو خالص دنیا داروں کا مقام ہے صاحب، اور یہ کہنے والا اس وقت کہہ رہا ہوتا ہے ابھی جب ٹھوس کے کھا کے آیا ہوا ہوتا ہے، اسے کہیے ذرا بھوکے رہ کے نماز پڑھ کے بتائیں، یہ ٹھیک ہے کہ روٹی کا مسئلہ ہی انسانیت کا سارا مسئلہ نہیں ہے لیکن بڑا اہم مسئلہ ہے، اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ کعبے کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام اس کی دیواروں کو اٹھا رہے ہیں، دنیا کے بت پودے میں وہ پہلا گھر خدا کا جسے کہا جا رہا ہے بڑا اہم مقام ہے، اور تقریب کتنی عظیم ہے، اور خالصتاً ان کے نقطۂ نظر سے ایک مذہبی تقریب ہے جسے ادا کیا جا رہا ہے، پہلی دعائیں کعبے کو بنانے کے بعد تو آپ سمجھتے ہیں نا کہ انتہائی دعا ہونی چاہیے نا، وہ دعا کیا مانگی جا رہی ہے، پہلی چیز تو یہ کہ یا اللہ امن قائم رکھیے، اور اس کے بعد دوسری دعا ہے وارزق اہلہ من الثمرات، یہاں کے رہنے والوں کو رزق کی فراوانیاں عطا کرنا، دعائیں ابراہیم کعبے میں کھڑے ہو کے پہلی دعا جو اس کعبے کی تعمیر کے بعد مانگی جا رہی ہے، دو نبی دعا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ یہاں کے رہنے والوں کو امن بھی دینا اور رزق کی فراوانیاں بھی دینا، دیکھ رہے ہیں آپ روٹی کے مسئلے کی اہمیت، یہاں ایک بڑی خوبصورت چیز آتی ہے، میں اس تک آنے سے پہلے ایک چیز اور اس کو خود سورائے نیلا سے قریش نیلا سے میرے نہ تک چتائے وقت ہے کال یابدو ربا حاضر بیت اللہ جی آتام ہند من جون و آمن ہند من خوف، دیکھتے ہیں آپ خدا نے خود یہ کہا اس قوم کے قریش کو کہ تمہیں چاہیے کہ جو اس گھر کا خدا ہے کفتین حکومت اختیار کرو، وہ خدا کہ جس نے تمہیں جھوٹ میں روٹی دی خوف میں امن دیا، وہ تو ایرانی ہی چلا رہا قرآن، تو کعبے کی تربیت جس قوم کے حصے میں ہو اس میں دو خصوصیت کا تو ہونا نہایت ضروری ہے نا، کہ ایک اسے امن نصیب ہو خوف سے اور بھوک کی طرف سے معمول ہو کر رزق کی فراوانیاں ہوں، آج جس قوم کو عزیزان ایمان اس کعبے کی طرف نسبت کرتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں دنیا میں ان دونوں انعامات خداوندی سے محروم ہے، جیسا تعداد کے اعتبار سے دیکھیے 70 کروڑ کا ایک دائر زخار ہے جو مراکز سے انڈونیشیا تک موجے مار رہا ہے، ایسا عمدہ بیلٹ، ایسی عمدہ بنیادی جغرافیائی پوزیشن، مرکزی پوزیشن حاصل ہے اس قوم کو، جو کچھ ان کے پاؤں کے نیچے زمین میں پڑا ہوا ہے دنیا میں دوسری قوموں کو نصیب نہیں، لیکن کیفیت یہ ہے کہ خوف اور بھوک دونوں عذاب، دونوں قسم کے عذابوں کے اندر محفوظ رہی ہے، کیا ہے دماغ قانو یسنعون، ان کے خود ساختہ نظام کا یہ نتیجہ ہے، میں کہہ یہ رہا تھا کہ اگلی بات بڑی اہم آئی، ابراہیم علیہ السلام نے یہ چیز کہی کہ وارزق اہلہ من الثمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، رزق عطا فرمائے ان سے فراوانی سے انہیں جو اللہ اور آخرت پر ایمان لائے، بڑا غور طلب مقام آ گیا برادران، رزق حاصل ہوتا ہے خدا کے قوانین طبعی کے مطابق محنت کرنے سے، فزیکل لاز ہیں کچھ طبعی قوانین ہیں جن کے مطابق رزق کی پیداوار ہوتی ہے، کیا کبھی یہ چیز آپ نے دیکھی ہے کہ ایک زمین پر کوئی ہرنام سنگھ یا رام داس ذرائع کو صحیح قاعدوں کے مطابق
ہل جوتے بیج ڈالے یہ ساری چیزیں کرے لیکن اس کی کھیتی تو نہ ہوگی اور میاں عبد الرحمان گھر میں بیٹھے رہے ان کی زمین بھرپور فصل دے دے نہیں ہوتا کبھی بھی یہ جو طبی نظام ہے وہ آدم کے لیے ہے آدمی کے لیے ہے یہ جو اگلا تمدنی معاشر کی نظام ہے وہاں ہے جہاں جا کے کفر اور ایمان کا امتیاز ہوتا ہے وہ نظام جب ایمان خداوندی کے مطابق مستقل اقدار کے مطابق متشکل ہوتا ہے تو اس کا نتیجہ امن عالم اور اجتماعیت انسانیہ ہوتا ہے تو دوسری چیز ہے لیکن یہ جو طبی امور ہیں اس میں کفر اور ایمان کا کوئی امتیاز نہیں ہوتا آج میں مومن ہاتھ ڈالے کافر ہاتھ ڈالے دونوں کو یکساں جلائے گی فنسی عبداللہ تھا رام داس تھا ایک جیسا اثر ہوگا اس کا علاج آپ ڈاکٹر امام سنگھ سے کرائیے یا عبد الرحمان سے کرائیے اگر وہ صحیح طریقے کے مطابق علاج ہے تو یکساں فائدہ آپ کو دے گا یہاں یہ چیز جو تھی رزق کے متعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کے متعلق یہ کی غور کیجیے کہ کس کس گوشے کو قرآن جاتے جاتے سامنے لے آتا ہے عزیزان من انہوں نے یہ شرط لگا دی کہ جو ان میں سے ایمان لانے والا ہو اس کو یہ رزق کی فراوانیاں ملے اسی مقام پہ کہا کالا یمن کفر تھا امتی اور فلی بن کہا یہ بات نہیں ہے جو کفر اختیار کرے گا متاع حیات اس کو بھی کبھی قوانین کے مطابق مل جائے گی اگرچہ وہ ان نتائج کے معاملے میں مقابلے میں کہ جو قوانین خداوندی کا جو دوسرا گوشہ ہے جس کا تعلق انسانوں کے تمدنی نظام سے ہے ذات انسانی کی نشو و نما سے ہے اس کے مقابلے میں جو کچھ یہ ملے گا یہ بہت کم ہوگا لیکن یہ بات نہیں ہے کہ طبی طور پر جو کوششیں کافر کرے گا ہم اس کا نتیجہ روک لیں گے یہ بات نہیں یہاں ہوگی اس لیے ابراہیم اس کو سمجھ لو اس کے لیے ہوگا کیا سننا از کر رہو الا عذاب النار و بئس المصیر غلط نظام زندگی کا نتیجہ جو ہے وہ تو جہنم ہوگا لیکن یہ نہیں ہوگا کہ جو نتائج طبی قوانین کے اتباع سے مترتب ہوتے ہیں اس میں کفر اور ایمان کا انتظار کر دیا جائے امتیاز کر لیا جائے یہ بات نہیں ہے مینا سبب خدا را یہ چیز برادران عزیز دوسرے مقام پر بڑی خوبصورتی صدا ہوئی ہے 17:18-20 17:20 بڑی عظیم آئے ہیں دونوں گروہ سامنے لائے گئے ان اقدار خداوندی کے پر ایمان لانے والے میں پھر عرض کر دوں کہ قوانین خداوندی کے دو گوشے ہیں دو شعبے ہیں یہ جتنے آپ لاز آف نیچر کہتے ہیں یہ بھی خدا کے قوانین ہیں اور دوسرے قوانین وہ ہیں جو وحی کے ذریعے سے انسانوں کے تمدنی نظام کے لیے ملے ہیں قوانین خداوندی کا وہ گوشہ جسے ہم لاز آف نیچر کہتے ہیں ان کا جو اتباع کرتا ہے وہ دوسرے گوشے کو مانے یا نہ مانے نیچرل یا طویل نتائج جو ہیں وہ اس کے مطابق مرتب ہو جاتے ہیں اصول دولت اس کے لیے کوشش جدوجہد صحیح طریقوں کے مطابق کی جائے جو کام بھی کرے گی اسے حاصل ہو جائے گا اب آگے یہ مقام آدم ہے یہ صرف آدمی کا مقام ہے مومن کا مقام آگے ہے آتا ہے کہ اس طریقے کے مطابق جو حاصل ہوتا ہے اس کی تقسیم اور استعمال کس طرح سے کی جاتی ہے اگر اس کی تقسیم اور استعمال مستقل اقدار خداوندی کے مطابق ہے
تو اس کا نتیجہ اس دنیا میں بھی جنت کی زندگی ہے، آخرت میں بھی جنت کی زندگی ہے. اگر اسے استعمال غلط نظام کے تابع کیا جاتا ہے تو وہ چیزیں تو موجود ہوں گی، یہاں بھی جہنم کی زندگی انسانیت گزارے گی اور اس کے بعد کی زندگی کی بھی جہنم کی ہوگی. اور سنبھالیے نا دونوں گوشوں کے، پہلے گوشے کے متعلق جہاں بات ہوئی تھی ذہن میں یہ چیز آئی تھی کہ یہ جو ایمان لانے والے ہیں دوسرے گوشے کے اوپر صرف ان کے لیے یہ رزق کی فراوانیاں جو ہے وہ ملے گی. کہا یہ بات نہیں ہے، رزق خدا کے طبی قوانین کے تابع جد و جہد اور کئی اکاوش کا نتیجہ ہوتا ہے، طبی نتیجہ ہوتا ہے، اس میں کافر اور مومن کا کوئی امتیاز نہیں ہوتا. آیت لے آئیے سامنے 17:18، من کانا یرید العاجلہ عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا. کہتا ہے ایک نظریہ زندگی یہ ہے کہ یہ جو پیشتہ استادہ مفاد ہیں اسی دنیا کے، بس یہ حاصل ہو جائے، کسی طرح حاصل ہو جائے، ان کو سنوڑتا چلا جائے. کہا اجل نہ لہو، ہمارے قوانین کے طبی، ہمارے قوانین طبی کے مطابق یہ مفاد حاصل ہو سکتی ہیں اس کی. تو فرق یہ ہے کہ اس کے بعد انجام جو ہوگا اس نظام کا جس میں صرف زندگی کو کبھی زندگی تصور کیا جائے گا، حیوانی زندگی تصور کیا جائے گا، انسانی سطح پہ نہیں لایا جائے گا، اس کا نتیجہ جو ہے وہ ایک جہنم ہوگا. ومن اراد الاخرت وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا. دوسری طرف وہ ہوگا کہ جو یہ بھی چاہتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وقنا، بھی لینا چاہتے ہیں مستقبل کی خوشگواریاں بھی لینا چاہتے ہیں. کہا کہ جو اس چیز کے اوپر ایمان رکھے گا، وسعى لها، اس کے لیے کوشش کرے گا، اسے یہاں بھی یہ کچھ ملے گا، آگے بھی یہ کچھ ملے گا، حال بھی اس کا درخت ٹھنڈا ہوگا، مستقبل بھی اس کا خوشگوار ہوگا. دو چیزیں آ گئی، ایک وہ جو اس پہ ایمان نہیں رکھتے، صرف طبی قوانین کے تابع زندگی بسر کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں. دوسرے وہ جو ان قوانین کو بھی مانتے ہیں اور اس کے بعد مستقل اقدار خداوندی کو بھی مانتے ہیں. کہا جہاں تک طبی قوانین کا تعلق اور اس کے نتائج مرتب ہونے کا تعلق ہے، یہ ہے وہ آج برادن کلن نمد ہاؤلا من عطاء ربک. جہاں تک خدا کی اس بخشش کا نتیجہ ہے جو طبی قوانین اور محنت کے معاوضے میں ملتی ہے، ہم اس گروہ کو بھی مدد دیتے جاتے ہیں، اس گروہ کو بھی مدد دیتے جاتے ہیں. کلن نمد، ہم بڑھاتے چلے جاتے ہیں. رب باننا کا فائدہ یہ نہیں کہ گرا دیا کسی بھی رہی اچھے نہیں ہوں گی، کسی کے خلاف یہ گل نہیں ہوں گی. اور اگلے الفاظ تو عجیب ہے سر، یہاں تک تو یہ کہا من عطاء ربک، جو چیزیں یوں ملتی ہیں اس میں ہم دونوں گروہوں کو بڑھاتے چلے جاتے ہیں. کہا نا جو کوشش کرتے ہیں کوشش کے مطابق بڑھاتے چلے جاتے ہیں. اگلا ہے وما كان عطاء ربك محصورا، یہ نہیں ہو سکتا کہ جو چیزیں اس طرح سے ملتی ہیں اس میں ہم کہیں فاٹک لگا دیں کہ یہاں سے مومن تو جا سکتا ہے، کافر آگے نہیں جا سکتا، یہ نہیں ہوتا. یہ آؤٹ آف باؤنڈ کسی کے لیے نہیں ہو سکتی. کیا دیکھ رہے ہیں برادران عزیز، یا خدا حضور کیسا فضلنا بعدہم علی بعد، جو ہم نے کہا ہے اس دعوے کا ثبوت، وہ کہتا ہے اقوام عالم پر نگاہ ڈال کے دیکھ لیجئے، وہ قوم بھی اس طرح سے طبی قوانین کے تابع صحیح راستے کی اوپر صحیح طریقے کام بھی اس طرح سے طبی قوانین کے تابع صحیح راستے کے اوپر صحیح طریق کے اوپر عمل کرتی ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کس طرح سے ایک قوم دوسری قوم تک بڑھتی چلی جاتی ہے. ہم کسی کے راستے میں بھی رکاوٹیں نہیں ڈالتے. یہ فرق یہ ہے
کہ ودل آخرے تو اکبر و دراجات و اکبر و تفضیلا، جو حال کے ساتھ مستقبل پہ بھی نگاہ رکھتا ہے، مستقبل میں اس کے مدارک ان اقوام کے مقابل میں بلند ہو جاتی ہے، وہ آگے بڑھ جاتا ہے. یہ تھی وہ چیز جو کہی گئی. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دعا میں یہ چیز کہی، فرزق اہلہ من الثمرات من آمن منهم باللہ والیوم الآخر. ایمان کی محبت کا تقاضا نظر آتا ہے، لیکن ایک انسان کے سینے سے یہ چیز نکلی ہے نا، اس لیے اس میں یہ تھوڑا سا آپ دیکھ رہے ہیں کہ شائبہ آ گیا اس چیز کا. اسی وقت اس دعا کو مستجاب قرار دیتے ہوئے یہ کہہ دیا، کالا و من سفر تھا وقتی کلیلہ نا بھائی، وہ جو کفر کرے گا اس کو بھی بتائے حیات مل جائے گی، اگرچہ اس کے مقابلے میں یہ چیز بڑی قلیل ہوتی ہے کہ جس کو یہاں اور وہاں دونوں ملے اور اس کے مقابلے میں ایک ہو جو یہیں ملے تو قلیل تو ہو گئی، انجام اس کا خراب ہوگا. کہا ابراہیم یہ بات ہے سر، پھر آگے بات چل پڑی. یعنی یوں قرآن ایک ہسٹری نریٹ کر رہا ہے، تاریخ بیان کر رہا ہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یہ تو تاریخ کی کتاب تو ہے نہیں. مقصد اس کا کیا ہے؟ راستے میں جہاں کوئی چیز ایسی آتی ہے وہی اس کی توفیق کر دیتا ہے. پھر بات آ گئی، یہ آئی آیات، یہ آئی اس نظام کے متعلق خالص تناب، متاع حیات مل گیا، رزق کی فراوانیاں آ گئیں. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، کہتا ہے کہ اس حسین منظر کو سامنے رکھو، ابراہیم اور اسماعیل خدا کے اس گھر کی بنیادوں کو، دیواروں کو اٹھا رہے ہیں اور ان کے لب پر یہ حسین دعائیں مچل رہی ہیں کہ ربنا تقبل منا سدھا کا انت سمیل حلیم. اے ہمارے نشو نما دینے والے، ہماری اس ناچیز سے توحفے کو قبول کر، یہ جو ہم تیرے لیے اینٹ اور پتھر کا ایک گھر بنا رہے ہیں اسے تو قبول کر لے. اور قبولیت کے لیے کیا دو شرطیں قرار دی ہیں، سمیل حلیم، یہ تو ہم جانتے ہیں کہ تو جو لفظ زبانوں سے نکلتا ہے اس کو تو تو سنتا ہے، اتنی بات نہیں ہے، ہمیں یہ معلوم ہے کہ جو سینوں میں ہوتا ہے تو اسے بھی جانتا ہے، کیونکہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ الفاظ کس قلب سے نکلے ہیں، اس لیے یہ قلب بھی بڑے مخلص ہیں جن سے یہ دعائیں نکلتی ہیں. الفاظ کو سن، نیت پر نگاہ رکھ، اور پھر اس ہمارے ناچیز سے ہدیے کو قبول کر. کیا حسین منظر ہے، دعا مانگی جا رہی ہے، ربنا واجعل المسلمین لک. دیکھیے کیا دعا ہے، اے ہمارے نشو نما دینے والے، ایسا کر کہ ہم صرف تیرے قوانین کے سامنے جھکنے والے ہوں، کسی اور آستان کے اوپر یہ سر نہ جھکے. اتنی سرفرازیاں ہیں یہ جو نصیب ہو جاتی ہیں، تیرے سنگ در میں بدل دیا ہے یہ پستیوں کو فراز میں، کہ ہزاروں عرش جھلک رہے ہیں میری جبین نیاز میں. ایسا کر کے ہم تیرے سوا کسی آستان پہ نہ جھکیں، اپنے لیے ومن ذریتنا امتن مسلمتن لک، اور ہماری اولاد میں سے بھی تو ایسی ہی قوم عطا فرما کہ جو تیرے ہی سامنے جھکنے والی ہو، کسی اور کے سامنے جھکنے والی نہ ہو. دیکھتے ہیں عزیزان من، ایک مومن اولاد کے لیے کیا دعا مانگتا ہے، اور دعا ہی نہیں مقصود اس کا تو یہ ہے کہ اولاد کو وہ کیا بنا کر جو جاتا ہے دنیا کے اندر. وہ ارینا مناسکنا وقوب علینا انا کا انت التواب الرحیم. مناسک آگے چل کے کعبے میں جہاں جانور ذبح کیے جاتے ہیں، جسے ہمارے ہاں قربانی کہتے ہیں، یہ قرآن کا لفظ نہیں ہے، وہاں چل کے بھی یہ لفظ آئے گا تو میں عرض کروں گا. مناسک کے معنی ہوتے ہیں
سیب تو ہوتا ہے مقصد، ایک اس مقصد کے حصول کے طور طریقے ہوتے ہیں، مینس ٹو دیٹ اینڈ. عام طور پر ہم نکیاولی سیاست کے اندر بنیاد اس اصول پہ ہے، اس سیاست کی عمارت کی، کہ مینز آر جسٹیفائڈ بائی دی اینڈ اچیوڈ. مقصد جو ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے جو ذریعہ اختیار کر لیا جائے وہ صحیح قرار پا جاتا ہے. قرآن اس کی اجازت نہیں دیتا، اس کے نزدیک غلط راستہ صحیح منزل تک پہنچا سکتا ہی نہیں ہے. وہاں اینڈ اور مینز میں کوئی فرق نہیں، منزل جائز اور صحیح، اس کے لیے جو راستہ اختیار کیا جائے وہ بھی اسی کے مطابق جائز اور صحیح ہونا چاہیے. ناجائز راستے سے جائز مقصد حاصل ہی نہیں ہو سکتا. اس لیے جہاں مقصود یہ پہلے بتایا گیا کہ ہم نے ایک ایسا نظام قائم کرنا ہے جس میں عالمگیر انسانیت کو امن اور رزق نصیب ہو جائے، تیرے سزا کسی اور کے سامنے نہ چکیں، مناسب اس کے لیے عملی طریقے جو ہیں ان کے لیے بھی کہا کہ ہمیں ہر مقام پر ارینا، یہ راہ وہاں آتا ہے جہاں محسوس طور پر کوئی چیز سامنے آئے، طریقے ہمیشہ محسوس ہوتے ہیں، مقصد جو ہے وہ ایبسٹریکٹ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک، محسوس طریقے جو اس کے لیے ہم نے اختیار کرنے ہوں وہ بھی ہم کو دکھاتا چلا جا، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ ہم کسی مقام پہ غلط قدم اٹھا رہے، کوئی چیز ایسی ہم سے ہو جائے کہ جو اس معیار کے اوپر پوری نہ اترے. ارے نہ مناسب نہ سنا رہے نا، کہیں اگر ہمارا قدم غلط سمت کے اوپر اٹھ جائے تو اس کے بعد فوراً لپٹ کے ہم کو دے دینا، ہماری طرف لوٹ آنا تاکہ ہم صحیح راستے کے اوپر آ جائیں. اس لیے کہ ان تک تباب و ذہین، میں نے عرض کیا تھا عزیزا نے من توبہ کسے کہتے ہیں، یہاں کیونکہ تب علینا آیا ہے، تواب آیا ہے، پھر دوہرا دوں اس کو، کہ کراس روڈ سے جہاں موڑ آیا آپ صحیح راستے کی طرف مڑنے کی بجائے غلط راستے پہ مڑ گئے. تھوڑی دور جانے کے بعد آپ کو احساس ہوا کہ راستہ غلط ہے. یہ جو احساس اس چیز کا ہے یہ ہے جسے آپ ندامت کہہ دیں گے، پشیمانی کہیں گے، لیکن اس پشیمانی اور ندامت سے تو کچھ نہیں بنتا اگر آپ نہیں کھڑے رہیں. آپ کو پیچھے کی طرف مڑنا ہوگا، پھر اس مقام پہ آنا ہوگا جہاں سے آپ نے غلط قدم اٹھایا تھا. یہ وہاں سے جو اس مقام تک آنا ہے اس کو توبہ کہتے ہیں. جہاں آپ پہنچ گئے، کیا یہاں پہنچنے کے بعد پھر مقصد حاصل ہو گیا؟ نہیں جی، یہاں سے پھر آپ کو صحیح راستے پہ چلنا ہوگا. قرآن میں جہاں آیا ہے من تابا اس کے بعد ہے اصلہ، من تابا و اصلہ، غلط راستے سے لوٹ کے یہاں آیا اور یہاں سے صحیح راستے پہ چلا، کہتا وہ منزل پہ پہنچے گا. یہ جو وہاں سے لوٹ کے آنا ہے نا، اب یہاں وہ چیز شروع ہو جاتی ہے. یہودی کی شریعت میں یہ پلٹ کر آنا ہے نہیں، ڈونٹ بار ایور، ایک غلط قدم اٹھا ختم ہو گیا. یہ تھی ان کی خود ساختہ وہ دشواری جس کا حل اس کے بعد سیب کال یہودی نے اس طرح سے نکالا. یاد رکھیے جو میں کہہ رہا ہوں، کرسچینٹی یا عیسائیت اسے کہتی تو ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم ہے، خدا کے نبی کی یہ تعلیم نہیں ہو سکتی. تعلیم یہ ہوئی کہ جب خدا نے یہ دیکھا کہ یہ انسان جو ہیں یہ تو سارے کے سارے جہنم میں جانے والے کام کرتے چلے جا رہے ہیں، ایک شریعت میں پلٹ کر صحیح راستے پر آنے کے لیے کوئی امکان نہیں تھا،
ویسے بھی جب یہ عقیدہ قائم کیا جائے کہ ہر انسانی بچہ پیدائش کے اعتبار سے اپنے اولی ماں باپ کے گناہ کا بوجھ اپنی پیٹھ پر لاد کے لاتا ہے جسے دنیا کا کوئی عمل ڈھو نہیں سکتا تو راستے بند ہو گئے اس کے لیے اس ماں کی کوئی صورت باقی نہ رہی اس کا حل کیا دریافت کیا دریافت یہ کیا کہ جب اللہ میاں نے یہ محسوس کیا کہ ہیں یہ ہو کیا گیا یہ تو سارے کے سارے جہنم میں چلے جائیں گے اس میں دینے کیا گیا جنت کی میں کرایہ پہ دیں گے تو کیا کیا جائے کہا اس کے لیے تجویز سوچی باپ بیٹے نے معاذ اللہ مل کر بیٹے نے کہا کہ بڑے میاں پھر کیا کیا جائے جب یہ پریشانی ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ مجھے بھیج دیں مجھے وہ سلیب تو دے دیں تو میرے اس قتل کا خون بہا یہ ہو کہ تو انسان انسانوں کو بخش دے انہوں نے کہا اللہ تیری بڑی عمر کر اور اس طرح سے عزیزان من مسیح کے کفارے کا عقیدہ ایجاد ہوا اس انجن سے نکلنے کے لیے کہ اس میں یہ چیز نہیں تھی قرآن ہے وہ کہتا ہے کہ لغزش ہو سکتی ہے غلط طرف قدم اٹھ سکتا ہے اگر ابھی صحیح طرف قدم اٹھانے کا امکان ہے پاسبلٹی ہے زندگی ہے یاد رکھیے جب موت سامنے کھڑی ہو جاتی ہے تو قرآن نے کہا توبہ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اگر اس کے لیے یہ چیز ابھی موقع ہے تو ہر انسان جہاں غلطی کا احساس ہو وہاں سے پلٹ سکتا ہے اور یہاں ہے وہ چیز جو آتی ہے خدا کی کہ یہ جو پلٹ رہا ہے اس کو تو کہتے ہیں قائد پلٹنے والا ذرا آپ اس کو کیلکولیٹ کیجیے غلط راستے پہ ایک مقام پہ میں کھڑا ہوں ایک قدم میں نے آگے اٹھایا اور اسی طرح چلا منزل سے اور دور ہوا یہاں سے میں پلٹ کے ایک قدم میں نے پیچھے اٹھایا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ منزل سے دو قدم میں قریب آ گیا ایک جو اس غلط راستے کی طرف قدم نہ اٹھانے سے بچ گیا اور ایک صحیح طرف جو قدم میں نے اٹھایا ہے اٹھایا ایک قدم نتیجہ اس کا دورہ حاصل ہوا یہ ایک قدم اٹھانے والا قائم ہوتا ہے یہ جو اس کے بعد دورہ نتیجہ ملتا ہے اسے تجار کہتے ہیں اپنی دکان کے اندر کہا ہے انسان جس مقام پہ تو قائم ہوتا ہے ہم تجار ہوتے ہیں اس لیے کہ ہم رحیم بھی تو ٹھہرے لیکن رحمت اس کے لیے ہے جو پلٹ کر پیچھے واپس لوٹتا ہے جو آگے چلا جاتا ہے اس کے لیے یہ ہے نہیں رحیم لگانے والی بات آگے تو جہنم میں سیدھا جائے گا اس کے اندر تو بولے نا ان کا انت تواب الرحیم اور اس کے بعد ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم اے ہمارے نشو و نما دینے والے یہ کہا تھا نا کہ ہمیں ایسا بنا پھر یہ بات کہی کہ ہماری ذریت جو ہے نسل جو ہے اس کو ایسا کر کہ تیرے ہی نظام کو قائم کرنے والی تیرے ہی سامنے جھکنے والی ہو اور اس کے بعد یہ ہے کہ پھر اس سلسلہ دراز کی ایک آخری کڑی ان میں ایک ایسا رسول مبعوث فرما اب رسالت کا فریضہ یہاں بیان کیا گیا ہے یہی مقام نہیں جہاں جہاں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بحثیت رسول کے آیا ہے یہ تینوں چیزیں قرآن نے بیان کی ہیں یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ پیغام خداوندی کو دوسروں تک جو پہنچانے والا ہے
اس کا فریضہ کیا ہوتا ہے؟ یتری علیہم آیات کا، ان کے سامنے تیرے قوانین کو وہ پیش کرے. ایک تو حکم نافذ کرنا ہوتا ہے، ایک قانون ادا کرنا ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ حکم اور قانون میں فرق کیا ہوتا ہے؟ حکم وہ ہے کہ جسے کہا جائے وہ کرو، ایسا کرنا ہوگا، سمجھ میں آئے نہ آئے، اسکول میں کچھ ہو نہ ہو، کرنا ہوگا. یہ ڈکٹیٹرشپ ہے. قانون وہ ہے کہ جس کے ساتھ اس کی علت دوائی ایسی، اس کا فلسفہ کیوں ایسا کرایا جا رہا ہے، ایسا کرنے سے کیا نتیجہ نکلے گا، قانون اسے کہتے ہیں. جسے لاس نیچر آپ کہتے ہیں اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ کہ اس کے مطابق اگر یہ کیا جائے اس کا نتیجہ یہ مرتب ہوگا. یہ جو دوسری چیز ہے جسے دیوائی افیٹ آپ کہتے ہیں، اس کی علت غائیہ کیا ہے، اس کی مسلط کیوں ہے، اس کی فلسفہ کیا ہے، یہ کیوں ایسا کرایا جاتا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. عربی زبان میں اس کے لیے ایک جامع لفظ ہے جسے حکمت کہتے ہیں. کہا کہ وہ رسول تیرے قوانین کو ان کے سامنے پیش کرے گا اور اس کی حکمت بھی ساتھ سمجھائے گا کہ وہ یہ عطایت ایک آمر مطلق کا حکم سمجھ کے عطایت نہ کریں. کہ کافر متوانی شدھ ناچار مسلمان سے کیا کریں بھائی، ماننا ہوگا، یہ بات نہیں ہے. یہ جو قرآن کی روح سے نظام قائم ہوتا ہے برادران عزیز، اس میں ہر حکم کی، اب میں نے حکم یہ عرض کیا کہ وہ حکومت کی طرف سے جب وہ صادر ہوتا ہے تو اسے ہم حکم کہتے ہیں، ہر حکم کی علت غائی بتایا جائے گی اور یہ بتایا جائے گا کہ اس کے ابتداء سے، اس کی عقائد سے نتیجہ کیا مرتب ہوگا، اس کے نہ کرنے سے نقصان کیا ہوگا، ساتھ اس کے حکمت بتانی پڑے گی. یہ جو آبجیکٹو ہوتا ہے آپ کے یہاں جو بل انٹروڈیوس کرتے ہیں، آبجیکٹ اس کے متعلق جو بتاتے ہیں، یہ ہوتی ہے حکمت. آپ نے دیکھا کہ یہ نظام اب جو عطایت کرے گا اس کی، وہ یہ سمجھ لے گا کہ اس کی عطایت سے مجھے حاصل کیا ہوگا، اس کی اسیان سے نقصان کیا ہوگا. رسول کا منصب یہ ہے کہ وہ کتاب احکام پیش کرے، کتاب کے معنی احکام ہوتے ہیں، قوانین ہوتے ہیں، احکام ہوتے ہیں، اور اس کی حکمت بھی بتاتا ہے. دو چیزیں ہو گئیں، وہ وقت کی ہیں. یہ وہی لفظ ہے جس سے ہمارے ہاں تزکیہ نفس کی ایک اصطلاح جاری ہوئی ہے. وہ جو تصوف میں گوشے میں بیٹھ کر وہ کم کھاؤ، کم بولو، کم سو، ہو جا کچھ مصیب دا، یہ جو چیز ہوتی ہے اس کا نام ہمارے ہاں ہوتا ہے زکاۃ تزکیہ، تم کے معنی ہوتے ہیں. یہی جس سے لفظ زکات ہے آپ کے ہاں، اس کے معنی ہوتا ہے سامان نشو نما دینا، گروتھ اس کا ترجمہ ہوتا ہے. کسی چیز کا بڑھنا، پھولنا، پھلنا، نشو نما آنا، بیج کا ایک درخت کی شکل میں پیدا ہو کر اس کا پھل لے آنا، یہ سارا پروسیس جتنا بھی ہے یہ زکات کہلاتا ہے. اسے تزکیہ کہتے ہیں. کہا کہ وہ قوانین پیش کرے، ان کی مسلحت اور علت غائب بیان کرے، اور پھر ایک ایسا نظام قائم کرے جس میں انسانیت کی بھرپور نشو و نما ہوتی چلی جائے. یہ فریضہ ہے برادران عزیز مملکت اسلامیہ کا. ضمن بات آ گئی ہمارے سامنے، یہ دین میں جو چیز تھی یہ سامان نشو نما باہم پہنچانا، ایسا نظام قائم کرنا جس میں ہر فرد کی مضمر صلاحیتوں کی نشو نما ہوتی چلی جائے، صرف جسمانی نہیں،
انسانی صلاحیتوں کی بھی. یہ جتنا پروسیس تھا، جو طریقہ کار تھا، یہ نظام عمل تھا، اس کو زکات کہتے تھے. اور یہ فریضہ تھا حکومت کا بائیس بٹا اکتالیس 22 اور 41. کہا کہ یہ جو ایک امت تیار ہو رہی ہے، اس کا دین اسی صورت میں عملاً متشکل ہوگا کہ ان کو تمکن پھر عرب حاصل ہوگا، پاور حاصل ہوگی، حکومت حاصل ہوگی. دین کے لیے یہ بنیادی شرط ہے عزیز والے لوگ. آسانہ ہو تو کلیمی ہے کار بے بنیاد، اسے باز کہتے. کہاں ان کو جب یہ نصیب ہوگا تمکن کے بعد، تو سنیے یہ کیا کریں گے، ان کا فریضہ کیا. تمکن پھر عرب کے بعد اللہ دینا ان متن نہ ہوں پھر عرب، یہ وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں زمین میں پاور حاصل ہوگی، تمکن حاصل ہوگا، سلطنت حاصل ہوگی، تو یہ کیا کریں گے، اقامت صلات، اقامت صلات کریں گے. پہلی چیز تو یہی دیکھ لیجیے کہ اگر یہ اتنی ہی بات ہے جسے ہم نماز پڑھنا صرف کہتے ہیں، اگر صرف اتنی بات ہے تو اس کے لیے یہ شرط کیوں ہے کہ جب ان کو اپنی حکومت نصیب ہوگی تو یہ کریں گے؟ یہ اس سے کوئی بڑی چیز ہے کہ جس کا امکان ہی نہیں تھا تمکن کی مرد کے بغیر. یہ بات تو میں اقامت صلات میں بتا چکا ہوں. میں اگلی بات کہہ رہا ہوں کہ یہ اقامت صلات، اقامت صلات کریں گے، وہ آتا مجھ سے کہا تھا یہ حکومت زکات دے دی. کیا ہے یہ زکات؟ عالمگیر انسانیت کے لیے سامان دشمن نہ بہن پہنچائے گی. اقامت صلات ایک ایسا نظام قائم کرے گی جس میں تمام افراد خدا کے قانون کے پیچھے اس مسلی گھوڑے کی طرح چلتے چلے جائیں، اتباع کرتے چلے جائیں، اور اس کا مقصد یہ ہو کہ عالمگیر انسانیت کو سامان نشو و نما ملتا چلا جائے. میں کہہ یہ رہا تھا کہ جہاں آپ نے دیکھ لیا، قرآن نے بتایا ہے کہ اسلامی حکومت کا فریضہ زکات دینا ہے، یہ ہے زکات. یہاں یہ کیا یوگت کی ہند، وہیں سے ورب آ گیا. یہ صرف قانون کو دے دینا، اس کی علت واہی سمجھا دینا اور اس کے بعد یہ چھوڑ دینا نہیں ہے. عام انسانوں کے لیے تو صرف اتنا ہی ہوگا کہ یہ ساری چیز سمجھا دی جائے اور اس کے بعد یہ کہہ دیا جائے کہ وہ من شاہ فالیوم ان کا من شاہ فالیاپتی. یہ ہے ہماری سوسائٹی، یہ ہے اس کے مقاصد، یہ ہے اس کے رول ریگولیشن. جس کا جیتا ہے اس کا ممبر بن جائے، جس کا جیتا ہے ممبر نہ بنے، لیکن جو ممبر بن جاتا ہے پھر اس کے اوپر یہ سارے قواعد جو ہیں اس کے اوپر یہ اپلائی ہو جائیں گے، ان کا اعتراف اس کے اوپر ہو جائے. یہ وقت کی ہند یہ ایسا نظام متشکل کرے گا ان افراد پر، یہ مبنی ہوگا کہ جو افراد معاشرہ کے لیے بھی سامان نشو و نما ہم پہنچائیں گے، اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا چلا جائے گا تو عالمگیر انسانیت کے لیے سامان نشو و نما ہم پہنچاتے چلے جائیں گے. میں یہ وقت کی ہوں انا کا انتل حبیب الحکیم. کیا بات ہے ابھی اوپر کتاب اور حکمت کا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کی آیتوں کے آخر میں جو خدا کی صفات بیان ہوتی ہیں وہ بڑی برجستہ وہاں ہوتی، یعنی وہ تشریح کر دیتی ہیں اس آیت کے مفہوم. کتاب اور حکمت، کتاب قانون ہے، اٹل ہے، اس کے لیے قوت کی ضرورت ہے. حکمت ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے لیے آپ کو ذہنی طور پہ مطمئن کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. کہا یہ ہم نے اس لیے دعا مانگ رہے ہیں ابراہیم، اور آخر میں کہہ رہے ہیں انا کا انتل عزیز الحکیم. عزیز کے معنی ہوتا ہے صاحب قوت، عزت کے معنی قوت کے ہوتی ہے، یاد رکھ، ذلت کے مقابلے میں یہ لفظ آتا ہے عربی میں. اس لیے کہ تیرا نظام اور تیرا تیرا قانون ہے وہ قوت بھی رکھتا ہے، دھاندلی والی قوت نہیں رکھتا، حکیم اس کے ساتھ حکمت بھی رکھتا ہے.
اب جو سرکشمہ عزت و حکمت ہو اس کا قانون اور نظام تو کتاب و حکمت کے اوپر مبنی ہوگا. دیکھا آپ نے کتاب خدا بندی جب آتی ہیں آپ کے خیر میں تو وہ کیا کر جاتی ہیں. کہا یہ تھا ابراہیم, یہ تھی اس کی سیرت, یہ تھے اس کے مقاصد, یہ تھا طریقہ کار, اور یہ ہے جس کے لیے ایک جامع لفظ ملت آتی ہے. ہم تو اب ملت کو امت کے معنی میں استعمال عام طور پہ کرتے ہیں. ملت کے معنی یہ ہوتا ہے یہ سارا طریقہ جتنا بھی ہے پورے کا پورا یہ نظام یا روش کسی کی. کہا یہ ہم نے پیش کیا, سمجھ لیا تم نے؟ کہا سمجھنے کے بعد بتائیے کہ وہ نہیں یرغب عن ملت ابراہیم الا من سفہ نفسہ. آہا کہا بتاؤ کہ اس ابراہیمی طریق سے کون منہ موڑ سکتا ہے سوائے اس کے کوئی منہ نہیں موڑے گا. اب یہ دیکھیے کہ یہ جہاں جو استثناء ہے کون منہ موڑتا ہے اس سے. من سفہ نفسہ, صفاحت کے معنی ہمارے ہاں عام طور پہ حماقت بے وقوفی کرتے ہیں. ترجمہ اس کا آپ کے ہاں ہوتا ہے کہ کوئی بے وقوفی اس سے اعراض برتے گا, یہ تو کچھ گالی سی ہو جاتی ہے, اس مزہ نہیں آتا. اس سے کون اعراض برتے گا؟ بڑی عظیم حقیقت ہے اس کے معنی برادران عظیم. اس سارے نظام کا, اس سارے طریقے کار کا مقصد کیا تھا؟ جو رکھتی ہے انسانی ذات, انسانی نفس کی نشو و نما, اس کی بہبود, اس کی ترقی, نفس انسانی کی. یاد رکھیے یہ سارا نظام, یہ امت کی تشکیل, حیات اجتماعیہ, یہ سارا اس لیے ہوتا ہے, یہ اسٹیٹ, یہ مملکت, یاد رکھیے یہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ فرد کی ذات کی پوری پوری نشو و نما ہو جائے. مقصود بھی ذات, فرد کی تکمیل ذات ہوتی ہے. یہ اجتماعی نظام یا مملکت جو ہے یہ مینز ہے اس کے لیے, مقصود بھی ذات نہیں ہوتا. کہاں مقصود یہ تھا کہ ایک فرد کے نفس, نفس عربی زبان میں یا قرآن میں استعمال کیا جسے ہم ذات, پرسنالٹی, یہ انسان کی سینس کہتے ہیں. کہتا ہے اس قسم کے نظام سے تو وہی شخص منہ موڑ سکتا ہے جو اپنی ذات کی حقیقت اور مقام سے ناشنا ہو اور اسے تست کا تست رکھنا چاہے, جسے بھی سیلف کانشیسنیس نصیب ہو جائے گی وہ کبھی اس قسم کے نظام سے منہ نہیں موڑے گا. جس میں شعور ذات پیدا ہوگا اور اس کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ اپنے اس نفس اور اپنی اس ذات کو پست نہ کرے, ذلیل نہ کرے, بلندیوں کی طرف لے جائے, وہ کبھی اس طریق سے منہ نہیں موڑے گا. اس پہ وہی منہ موڑے گا جس کے سامنے اپنی قیمت نہ ہو. قرآن کا, قرآن کی تعلیم کا مقصود ذہنی یہ ہے برادران عزیز کہ وہ شعور ذات دیتا ہے, انسان کو اس کے مقام سے آگاہ کرتا ہے. اور یہی بات ہے جو میں کہا کرتا ہوں, میں نے اپنی کتابوں میں بھی لکھی ہے کہ اسلام کا دین مین سے گاڈ کی طرف جاتا ہے, انسان سے خدا کی طرف جاتا ہے. وہ انسان کو اپنی ذات پر ایمان لانے کی پہلی تلقین کرتا ہے, اور جب وہ اپنی ذات پر ایمان لاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں اپنی ذات کو نشو و نما دینا چاہتا ہوں, تو اس کے لیے ایک آبجیکٹو سٹینڈرڈ ہونا چاہیے, ایک خارجی معیار ہونا چاہیے جس کے مطلب جس کے اوپر وہ اپنے آپ کو ماپ کر دیکھتا چلا جائے کہ میری ترقی ہو رہی ہے یا میں پستی کی طرف جاتا ہوں. خدا کی ذات کی صفات و خداوندی, اسماء الحسنی جو ہیں, یہ اس کے لیے ایک معیار بنتا ہے. صاحب خدا پر ایمان اس لیے ضروری ہے کہ وہ دی موسٹ پرفیکٹ سیلف ہے, تکمیل یافتہ مکمل ترین ایک نفس جو ہے وہ خدا کی ذات ہے. انسان
علی حد و بشریت اس کی صفات کو اپنے اندر محسوس کرتا چلا منقوص کرتا منعقد کرتا چلا جاتا ہے تاکہ یہ حد بشریت کے اندر اس جیسا ہوتا چلا جائے. اور جو اپنے آپ پہ ایمان نہیں رکھتا خدا کا ایمان بے معنی ہے اس کے لیے. اسی لیے اقبال نے جو کہا بڑی بلندیوں پہ پہنچ کے بات کر جاتا ہے کہ شاخے میں حال سدرا ہی خارو خسے چمن نشہ تودوں کے بلند ترین درخت کی ایک شاخ ہے باغ کا گھاس تیس کیوں بنتا ہے خارو خسے چمن نشہ کیا بات کہی منکر او اگر شبی منکر خیش تم نشہ. اگر ابھی تو مقام خداوندی کو نہیں پہچانتا کوئی بات نہیں ہے اپنا منکر نہ ہوگا یاد رکھ ذات سے انکار کرے گا تو آگے قدم ہی نہیں اٹھ سکے گا. دوسری جگہ وہ اس کو بھی سخت الفاظ میں کہتے ہیں کہ منکر او نزد ملا کافر است. ملا کی شریعت میں خدا کا منکر کافر ہوتا ہے. منکر خود نزد من کافر تارست میرے نزدیک اپنی ذات کا منکر کافر تر ہوتا ہے. اور یہ جتنی دنیا کی چیزیں ہیں برادران عزیز ان کی ویلیوز ان کی اقدار ان کی قدر ان کی قیمت جو ہے یہ تو انسان کی نگاہ کے اوپر ہے. اسی لیے وہ کہتا ہے تو قدر خیش نہ دانی بہاد تو گیرد تو اپنی قیمت نہیں جانتا دنیا کی جتنی چیزیں ہیں اسے تو قیمت ادا کرتا ہے. تو قدر خیش نہ دانی بہاد تو گیرد مگر نہ لال درخشن کا تارا سن دست تیری نگاہ میں اس کی قیمت نہ ہو تو ہیرا جواہر پتھر کا ٹکڑا ہے اس کی حیثیت کیا ہوتی ہے. اسی لیے بار بار اقبال قرآن نے بھی یہ کہا ہے اپنے اندر ایک تبدیلی پیدا کر باہر کی دنیا میں خود بخود تبدیلی پیدا ہو جائے گی. اپنی نگاہ کا زاویہ بدل باہر کی چیزوں کی قیمتیں بدل جائیں گی سب کچھ. اور یہی چیز ہے جو اقبال نے قرآن کے متعلق کہا ہے جو قرآن کرتا کیا ہے کیوں گجاں در رس جان دیگر شبق. جب یہ انسان کے دل کی گہرائیوں میں اتر جاتا ہے اس کا زاویہ نگاہ بدل جاتا ہے اور جہاں کی دیگر شبھ جہاں دیگر شبق. اور جب اس کے اندر تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے باہر کی دنیا خود بدل جاتی ہے. یہ جو ہے طریق کے کار برادران عزیز اسے انقلاب کہتے ہیں. جیسا میں نے کہا تھا انقلاب تو قلبی ہے قلب کی تبدیلی کا نام ہے. اور قلب کی تبدیلی کے بغیر بھی کئی تبدیلیاں آپ لاتے ہیں قرآن میں فساد کہتا ہے. میں کہہ یہ رہا تھا کہ وہ میں یار کا وہ ام ملت ابراہیم المن سے ہوں اس قسم کے طریقے عمل سے اس قسم کے نظام سے کون وہ لوٹ پاتا گیا ضرور اس کے کہ جو اپنے آپ کو ضرور رکھنا چاہے. آپ نے دیکھ لیا کافر کسے کہتے ہیں گالی نہیں ہے. یہ اپنے مقام سے جو ناشنا ہے اور اپنے آپ کو تسلیم رکھنا چاہتا کہتا وہی منہ لوٹ سکتا ہے. عزیز آنے من لوڑا ہوا ہے نا ہم نے منہ اپنا اس ہیں واقف اپنے مقام سے ہم لیکن یہ بات دوسرے موقع کہا آؤ تمہیں بتاؤں جو اپنے مقام سے واقف ہو جاتا ہے ملت ابراہیمی کے ساتھ متمسک ہو جاتا ہے اس راستے کے اوپر چلنے کے لیے ایمان لے آتا ہے اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے ابراہیمی کیفیت مقام ابراہیمی کیا تھا والا کبھی استفائے نہ ہو ہم نے اس سے منتخب کی وہ برگزیدہ ہو جاتی ہے فرد بھی قلت بھی. اچھا برگزیدہ ہم ہمارے ہاں برگزیدہ افراد کا تو آپ کو پتہ ہے یہ دونوں دیشوں میں بیٹھے ہوئے روٹی سے محتاج
پھٹے ہوئے کپڑے اللہ کے رنگ میں رنگے ہوئے نہ وہ گھر کار نہ انہوں کا مکان کو نہ وہ کھانڈا نہ انہوں کھان ملتی ہے نہ وہ کپڑے پاؤں بھی ننگے پھر کے پے پہنچے ہوئے استفا قرآن ہے ہم نے اس کو برگزیدہ کیا پھر دنیا پہلی چیز یہ ہے صاحب بنیادی زندگی کے اندر برگزیدہ کیا اور پھر تکمیل ہوتی ہے وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ اور اس کے بعد آخرت میں بھی وہ ان میں سے ہوگا جن کی ذات کی صلاحیت نشو نما پا چکی ہوئی ہوں گی. دیکھا عزیزان من مکان ابراہیمی کیا ہے, لیکن ابھی پھر کچھ ابہام رہ سکتا تھا, رہ تو نہیں سکتا تھا, پیدا کیا جا سکتا تھا. قرآن تو کوئی گوشہ چھوڑتا ہی نہیں. یہاں یہ کہا کہا یہ کہ یہ جو ہے استفاد دنیا کا جو کیا ہے 16:121 وہاں ہے ان ابراہیم کان امتن قانتن للہ حنیفہ. کیا بات لفظ سامنے آ گیا, بہرحال اس کو تو یوں ہی ترجمہ کر کے یاد بڑھ جاتا. کہا ابراہیم اس قسم کی شخصیت تم سمجھ تو ایک فرد ہوتی ہے, یہ تو ایک امت کی امت اس کے اندر سنائی ہوئی ہوتی ہے. کہا یہ کہ اس کو ہم نے اجتباع ہو, یہ وہی لفظ آیا ہے استفاع کا, اجتباع کا برگزیدہ کرنا, سن لینا کسی کو, بلند مقام پہ کھڑا کر دینا. وآتینا ہو پھر دنیا حسنتن, دنیا میں ہم نے ان کو سو خوشگواریاں عطا کی, بڑی حسین زندگی عطا کی دنیا کی. پھر یہ ہو سکتا تھا کہ صاحب یہ جو زندگی ہماری ہے, یہ پھٹے ہوئے کپڑے, یہ بھوک اور نم, ہم سے پوچھئے دل کی قناعت ہمیں حاصل ہے, ہم سے زیادہ کوئی امیر دنیا کے اندر نہیں ہے, ہم کسی کو خاطر میں نہیں لاتے. تو ہو سکتا تھا کہ پھر اسی تصوف کی طرف چلے جائیں, پھر وہی فقر و فاقہ آ جائے, اس کو کہیں کہ یار یہ ہے حسنا سے مراد قرآن ہے. کہا ابراہیم اور اس کے ذریت, ان کی کیفیت یہ تھی 4/54 بھاگو کہاں بھاگتے ہو, دو فریب کہاں کیسے دے سکتے ہو. اس کے بعد کہا سنیے یہ آتا ہے نا پھر دنیا حسنتن کیا ہوتا ہے. فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت, قانون اور حکمت, نظام کے لیے قانون, دانشوری کے لیے انٹلیکٹ, کے لیے حکمت. وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا, بڑی عظیم مملکت عطا کی تھی ہم نے ان کو. یہ حاضی والے من, یہ جو صرف دنیا حسنتن ہے, یہ ہے تفسیر قرآن کی. اس نے ملک عظیم عطا کیا تھا ہم نے, اور اسی لیے دوسری جگہ ان کو حکمت یہاں کہی ہے, ملک عظیم ساتھ دیا ہے. خالی ملک عظیم نہیں, کتاب حکمت بھی ہے. اسی لیے دوسرے مقام پہ ان کے متعلق کہا ہے کہ یہ سب اولل ایبی والابصار 38/45, اور یہ تو عزیز عالمان ہر جگہ ہمارے ہاں لکھا ہونا چاہیے کہ یہ کیا تھے, یہ دنیا کی حسنہ جسے ہم نے کہا ہے یہ کیا چیز تھی, اور پھر آخرت کی صلاحیت کس طرح سے حاصل ہوتی ہے. کہا کہ ہم نے ان کو قوت بازو بھی عطا کی تھی, نگاہوں میں بصیرت بھی دی تھی انہوں نے. قوت تنہا اس کے ساتھ اگر بصیرت نہیں ہے تو وہ خالص فساد انسانیت بن جاتا ہے. یہ فرعونیت اور نمرودیت اور استکبار عامریت
یہ کیوں باعث فساد انسانیت ہے؟ قوت کا استعمال ہوتا ہے بغیر وسیلت کے، اندھا دھند قوت جسے آپ کہتے ہیں، سکھا شاہی جنوں سے کہتے ہوں گے، اور اگر خالی مصیبت ہی حاصل ہو اور اس کے ساتھ قوت حاصل نہ ہو تو یہ شاعری ہوتی ہے. دنیا کی حسنات کے لیے دونوں چیزیں نازل منظور، ان کا حسین امتزاج دل ایدی ول افسا، قوت بازو نگاہوں میں بصیرت، یہ دونوں چیزیں اب اکٹھی ہوتی ہیں تو اس کا نام دین کا نظام ہوتا ہے، دیزا نام اسے مومن کہتے ہیں. کہا کہ جسے ہم نے کہا ہے کہ ہم نے اسے منتخب کیا دنیا میں، حسنات عطا کی، آپ نے دیکھا ملک عظیم عطا کیا، قوت بازو عطا کی، بصیرت عطا کی، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، جہاں پھر وہ بڑا ہے دنیا اس قسم کی، اور جس کی اس قسم کی دنیا ہو یقیناً اس کا آخرت، اس کا مستقبل، اس میں بھی وہ صالحین میں سے ہوگا. پھر کہا کہ ایک دفعہ اور دہرا دیں کہ یہ چیز حاصل کیسے ہوئی تھی. اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، خدا نے اس سے کہا کہ ابراہیم جھک جاؤ ہمارے قوانین کے سامنے. کالا اسلم تو کہا میں جھک گیا تیرے سامنے. یہ کس کے سامنے جھکا جا رہا ہے؟ دیکھ رہے ہیں انسانیت کا ذکر ہو رہا ہے. قرآن کی سورہ فاتحہ کی ابتدا پہلے دو لفظوں سے ہوتی ہے، الحمدللہ رب العالمین. خدا وجہ ہم سے ستائش اس لیے ہے کہ وہ تمام انسانیت کا نشو نما دینے والا ہے. یہاں کہا کہ ہاں میں جھک گیا، کس کے لیے جھک گیا، کس کے سامنے؟ لرب العالمین، میں تیری ربوبیت عالمینی کو دنیا میں عملاً قائم کرنے کے لیے تیرے قوانین کے سامنے جھک گیا. یہ تھا ابراہیم کہا. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبَ، اپنی ذات تک نہیں بات اس نے رکھی، اولاد کو بھی اسی کا حکم دیا، بیٹوں کو بھی حکم دیا، پوترے تک کو بھی اسی قسم کا حکم دیا. یا بنیا اِنَّ اللَّهَ اصطفیٰ لَكُمْ الدِّينَ، یاد رکھو تمہارے لیے خدا نے یہ ایسا عظیم ایک نظام زندگی تجویز کر دیا ہوا ہے. اس نظام کے قیام کے لیے تمہیں یہ مقام استفاع اور اجتباع جو ہے اس کے حصول کے لیے، اس کے استحکام کے لیے کیا ضروری ہے؟ فلا تموتن الا وانتم مسلمون. یہ جو ہے نا اسلام، جھک جانا، یہ جھک جانا کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، کوئی ایمرجنسی نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ کسی ایک بات کے اندر ہم جھک گئے. صرف حکم کی فرما برداری تو اس حکم کی فرما برداری ہوتی ہے نا، اس کے بعد یہ چیز نہیں ہوتی. لیکن کسی نظام کے اندر جب آپ رہتے ہیں تو وہ نظام زندگی کے ہر گوشے کے اوپر مستعری ہوتا ہے. مومن کی یہ صورت نہیں ہے کہ اس نے نماز جا کے پڑھ لی تو اس میں خداوندی کا اتباع ہو گیا، مسجد سے باہر نکلا تو باقی معاملات دنیا کے ہیں اس کے مطابق کرتے چلے گئے، پھر حکم آیا خدا کا دوسری نماز کا جا کے پڑھ لی، اور یہ جو درمیان نے کیا اس کے لیے یہ عقیدہ وضع کر لیا
کہ نماز ایک دریا ہے، ایک ندی ہے جو بہ رہی ہے، صبح اس میں سے نہائے میل کے پیال دور ہو گئی، پھر باہر چلے گئے، پھر سارا گند من جو ہے زندگی بچ لیا اپنے آپ میں، جو میری مورتی آ گئی ڈبکی لا لی، پھر نہا لیا، اور اگر یہ ایسا ہی کوئی تال توڑ چپٹ گیا اس کو نہیں دھو سکتا تو کسی طرح سے کچھ پیسے اکٹھے کر کے زمزم کے پانی میں جا کے دھو لیے، حج کر کے چلے۔ اس کے بعد عقیدہ یہ ہے کہ حج کرنے کے بعد انسان ایسا ہو جاتا ہے جیسا آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، یہ بات نہیں دیتا میرے عزیزان ایمان، نظام کی نظام یہ ہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون، پوری زندگی موت کے آخری سانس تک مسلم رہنا ہوگا، یاد رکھو، پھر یہ مقام ملتا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہوں، یہ شہادت جو ہے ان سب سے قدم رکھنا ہے۔ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، ابراہیم نے بیٹوں کو توتوں کو یہ کہا، کیا خاندان ہے یہ، توتے نے یعقوب نے کہا، تمہیں معلوم ہے کہ اس نے اپنی موت کے وقت کیا کہا تھا، اذ قال لبنیہ اپنے بیٹوں کو جمع کیا اور کہا ما تعبدون من بعدی، مومن کی وصیتیں دیکھیے، وہ یہ نہیں کہتا ہے کہ وہ زمینوں میں دے دے یا تو ٹھہر دے اس سے کہا جائے، سوال ہی نہیں ہے، پوچھتا یہ ہے کہ میرے بعد تم کس کی معصومیت اختیار کرو گے، قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، کہاں اور کس کی، اسی صاحب اقتدار کی کہ جس کی معصومیت ہمارے دادا ابراہیم نے آج اختیار کی، اسماعیل نے کی، اسحاق نے کی، آپ نے کی، ہم بھی اسی روش کے اوپر چلیں گے، إلها واحدا، کہ وہ ایک ہی تو ہے جس کے سامنے جھکنا ہے، جس کی معصومیت اختیار کرنی ہے، کوئی اور ہو تو اس کے متعلق سوال بھی پیدا ہو، کیا بات ہے توحید کی جاتی سے، کیا کریں گے زندگی میں ہم، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، بس اس کے سامنے ہم جھکیں گے۔ وقت ہو گیا لیکن ایک آیت ضرور یہاں پر عظیم آیت، یہ سب کچھ کہنے کے بعد کہا تل کا امت ان کا، یہودیوں نے کہا کہ ہم بنی اسرائیل یعقوب کے بیٹے، آگ چھو ہی نہیں سکتے، کیوں، ہمارے بزرگوں نے یہ کارنامے کیے ہوئے تھے، دنیا کی ہر قوم جو بستی میں ہوتی ہے ہمیشہ بزرگوں کے کارنامے گنا گنا کے اپنے آپ کو فریم میں رکھتے ہیں، ہمارا ماضی تم دیکھو صاحب، یورپ جب ابھی وہ کھالوں سے جسم ڈھاکا کرتا تھا، ہمارے یہاں تہذیب و تمدن کے سمت میں جلا کرتے تھے، سارا کچھ قدرم سلطان دور، ساری چیز اس قوم میں یہ ہوتی ہے۔ دوسری طرف کیا ہوتا ہے مذہب کے اندر، آپ یہ سارے جھگڑے معاف رکھیے گا، آپ کو معلوم ہے کہ میرا تو تعلق کسی شرک سے نہیں ہے، فرقہ پرستی تو قرآن کی روح سے شرک ہے، مثال بعض اوقات دینی پڑتی ہے اس میں۔